किल कर देते हैं, हम प्रॉफिट को कत्ल कर देते हैं। तो उन लोगों ने ये डिसीजन लिया। तब प्रॉफिट ने सोचा कि मैं अपने वर्क प्लेस को बदलता हूं। मक्का से मदीना जाने का प्लान किया रसूलुल्लाह ने, क्योंकि मदीना वहां से 300 मील के फासले पर था। तो रसूलुल्लाह के पास वहां शैतान ये काउंसलिंग कर रहा था कि हम भी लड़ेंगे, हम क्यों रुके, ये हमारी कंट्री है, हम क्यों जुल्म सहे, हमारा राइट है कि हम यहाँ रहें, तो हम भी इनसे लड़ेंगे। ये काउंसलिंग थी शैतान की। लेकिन एंजल दूसरी तरफ ये काउंसलिंग कर रहा था कि सोचो, तुम्हारा जो एक्शन है वो रिजल्ट ओरिएंटेड होना चाहिए, कि रसूलुल्लाह का मिशन एक दावती मिशन था, और अगर उस वक्त रसूलुल्लाह लड़ने के लिए खड़े हो जाते तो ये एक्शन रसूलुल्लाह के दावती मिशन के लिए काउंटर प्रोडक्टिव होता, क्योंकि उस वक्त प्रॉफिट और प्रॉफिट के कंपेनियंस इतने पावरफुल नहीं थे कि वो कुरैश का सामना करें। उस वक्त कुरैश बहुत ही पावरफुल थे। तो अगर सहाबा को लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लड़ जाते तो बहुत से सहाबा की डेथ हो जाती और मिशन वहीं का वहीं डिसकंटिन्यू हो जाता। तो अपने मिशन को बाकी रखने के लिए रसूलुल्लाह ने डिसाइड किया कि हम माइग्रेशन करेंगे, और ये माइग्रेशन बहुत ही वेल प्लान था। रसूलुल्लाह ने सबसे पहले अपने 2 सहाबियों को भेजा मक्का से मदीना। उनमें से एक थे मुसाब बिन उमैर। तो ये लोग मक्का से गए मदीना, उन्होंने वहां दावत का काम किया। और ये लोग कुरान लेकर जाते थे और कुरान पढ़कर सुनाते थे। तो इनको कहा जाता है मुकरी, यानी पढ़कर सुनाने वाला। तो जिस तरह इन्होंने काम किया वो भी एक बहुत बड़ा मॉडल है इस प्रिंसिपल का, अत्तानी, यानी टू प्रोसीड अनहरिडली। तो एक इंसिडेंट आता है, मदीना में 2 बेसिक मेजर ट्राइब्स थे, एक औस और दूसरा खजरज। तो औस के 2 लीडर्स थे मेन उस वक्त। एक का नाम था साद बिन मुआज और दूसरे का नाम था उसैद बिन हुदैर। तो इन लोगों ने जब देखा कि मक्का से 2 आदमी आए हैं और एक नया मजहब फैला रहे हैं, एक नया दीन फैला रहे हैं, तो उन्हें बहुत गुस्सा आया कि ये नया दीन क्यों फैला रहे हैं, हमें अपने फोरफादर्स के दीन को छोड़ने के लिए कह रहे हैं। उन्हें बहुत गुस्सा आया। तो उसैद बिन हुदैर सबसे पहले गए गुस्से में मुसाब बिन उमैर के पास, तुम ये क्या काम कर रहे हो, ये सब बंद करो। वो तलवार लेकर गए उनके पास। तो मुसाब बिन उमैर ने बहुत ही ठंडे तरीके से जवाब दिया। वो बिल्कुल प्रोवोक नहीं हुए, उन्होंने रिएक्ट नहीं किया, कुछ गुस्सा नहीं हुए। उन्होंने कहा कि तुम बैठो और मेरी बात सुनो, अगर तुम्हें मेरी बात ठीक लगे उसे एक्सेप्ट कर लो, अगर तुम्हें मेरी बात ठीक नहीं लगे तो उसे रिजेक्ट कर देना। तो उसैद बिन हुदैर ने कहा ठीक है, और वो बैठ गए। तो उन्होंने सुना मुसाब बिन उमैर को, इस्लाम की बातें सुनी। तो उनके ऊपर इतना जबरदस्त असर हुआ, उन्होंने इमीडिएटली कहा कि ये जो बातें तुम बता रहे हो इतनी अच्छी हैं, मुझे बताओ किस तरह मैं इस्लाम में दाखिल हूं, किस तरह मैं इस रिलीजन को एक्सेप्ट करूं। तो उन्होंने उस रिलीजन इस्लाम को एक्सेप्ट कर लिया और वो गए साद बिन मुआज के पास। तो साद बिन मुआज को पता चला कि इन्होंने इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया, तो वो बहुत गुस्सा हुए और वो गए मुसाब बिन उमैर के पास। तो उन्होंने उनसे वही कहा कि ये सब बंद करो। वो भी तलवार लेकर गए। तो मुसाब बिन उमैर ने उनसे कहा कि बैठो मेरी बात सुनो। तो उन्होंने उन्हें इस्लाम के बारे में बताया। तो साद बिन मुआज के ऊपर भी बहुत इफेक्ट हुआ, क्योंकि इस्लाम एक दीन फितरत है। तो अगर आप अनबायस्ड माइंड के साथ इस्लाम की बात सुने, प्री ऑक्यूपाइड माइंड के साथ ना सुने, तो जरूर आपके नेचर को एड्रेस करेगा। इट इज द वॉइस ऑफ ह्यूमन नेचर। तो साद बिन मुआज के ऊपर असर हुआ, उन्होंने भी एक्सेप्ट कर लिया। तो ये दोनों उस वक्त लीडर्स थे औस ट्राइब के। तो जब लीडर्स ने एक्सेप्ट कर लिया तो उनके फॉलोअर्स ने भी बहुत बड़ी तादाद में इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया। सारी कायनात मसरूर है, जश्न मिलादे रसूल है। ऐ नबियों के सरदार, निगाहे इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरआन वही फुरकान, वही यासीन वही ताहा। मैं आया तेरे दरबार, मैं आया तेरे दरबार, मेरी तुझ पे इंसानियत के लिए मोहसिन इंसानियत का पैगाम सीरत रसूल के मुख्तलिफ गोशों का अहाता करता हुआ लाइव फोन इन प्रोग्राम, हुब्बे नबी से सरशार नातों का हसीन गुलदस्ता, जश्न मिलादुन नबी।
हर पीर से जुमा रात 10:30 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। चटपटे और लजीज पकवानों का जायका अक्सर रसोई पीर तर्जुमा दोपहर 1:30 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। एज के अकॉर्डिंग वेट है वो सही है। हाइट और वेट के हिसाब से हम लोग बॉडी मास इंडेक्स कैलकुलेट करते हैं। इस जुमेरात आदाब डॉक्टर में हम बात करेंगे ओबेसिटी यानी मोटापे की। ये क्यों होता है और क्या है इसका हल? कीजिए 04023313820 और 23313380। आदाब डॉक्टर इस जुमेरात शाम 5 बजे सिर्फ ATV उर्दू पर। न मानूंगा नसीहत पर न मैं सुनता तो क्या करता, न मानूंगा नसीहत पर न मैं सुनता तो क्या करता, कि हर हर बात पर ना से तुम्हारा नाम लेता था। तो किताबों में आता है कि एक भी घर बचा नहीं अंसार के घरों में से जहां इस्लाम दाखिल नहीं हुआ। फिर मुसाब बिन उमैर और जो उनके कंपेनियन थे वो वापस गए मक्का। उन्होंने रसूलुल्लाह को बताया कि यहाँ पर बहुत ही फेवरेबल एनवायरनमेंट है, बहुत सारे लोगों ने, सिग्निफिकेंट मेजॉरिटी ने इस्लाम एक्सेप्ट कर लिया है। तब रसूलुल्लाह ने डिसाइड किया कि हम भी वहां माइग्रेट करें। उन्होंने अपने साहबा को कमांड किया, हुक्म दिया कि वो लोग वहां पर माइग्रेट करके चले जाएं। तो साहबा 1 बाय 1 चले गए, ग्रुप्स में या इंडिविजुअली। एंड में आखिर में रसूलुल्लाह ने माइग्रेशन किया बिल्कुल खामोशी के साथ, बिल्कुल साइलेंटली। तो ये एक एग्जाम्पल था अत्तानी का, हाउ टू प्रोसीड अनहरिडली। उसके बाद जब मदीना में रसूलुल्लाह गए तो धीरे धीरे दावत का काम वहां भी हुआ और मदीना स्ट्रॉन्ग होल्ड बन गया और वहीं से उसके बाद इस्लाम की हिस्ट्री पूरी डेवलप हुई। तो ये मेथड था रसूलुल्लाह का कि उन्होंने एंजल की काउंसलिंग को एक्सेप्ट किया और शैतान की काउंसलिंग को रिजेक्ट कर दिया। सहाबा की हिस्ट्री में भी हमें बहुत से वाकयात मिलते हैं जिससे हमें लेसन मिलता है कि किस तरह वो भड़के नहीं। उनकी पर्सनैलिटी में इतना जबरदस्त चेंज आ गया था कि बहुत बड़े बड़े वाकयात हो जाते थे उनके साथ, लेकिन वो प्रोवोक नहीं होते थे। एक बहुत ही लेसन वाला एग्जाम्पल है हजरत उमर बिन अल खत्ताब की खिलाफत के जमाने का। हजरत उमर बिन अल खत्ताब सेकंड कैलिफ हैं, तो उनके जमाने में ईरानियों से लड़ाई हुई, इरानियंस से। तो उस वक्त सहाबा जीत रहे थे, वो लोग आगे बढ़ रहे थे और ईरानी जो थे वो डिफेंस नहीं कर पा रहे थे, वो लोग पीछे हो रहे थे, पीछे हट रहे थे। तो ईरान का बादशाह का नाम था यज़दगिर्द और उसके जनरल का नाम था रुस्तम। तो उन्होंने आपस में मशवरा किया और डिसाइड किया कि हम इन लोगों से लड़ के तो जीत नहीं पा रहे हैं, इनके साथ बातचीत करते हैं, निगोशिएशन करते हैं। तो उन्होंने मुस्लिम्स के जनरल साद बिन अबी वक्कास के पास पैगाम भेजा कि अपनी डेलीगेशन को भेजो, हम बातचीत करना चाहते हैं। तो हजरत साद राजी हो गए। उन्होंने एक सहाबी को भेजा यज़दगिर्द के पास। उन सहाबी का नाम था आसिम बिन अम्र। तो वो सहाबी गए अपने छोटे घोड़े पर, क्योंकि अरबों के पास छोटे छोटे घोड़े होते थे और ईरानियों के पास बड़े बड़े घोड़े होते थे। तो हजरत आसिम बिन अम्र पहुंचे यज़दगिर्द के दरबार में, अपने घोड़े के ऊपर बैठे हुए थे। तो वहां पर उनसे गेट पर कहा कि घोड़े से उतरो। तो उन्होंने कहा कि मैं घोड़े से नहीं उतरूंगा, ऐसे ही मुझे अलाउ करोगे तो मैं जाऊंगा वरना मैं लौट जाऊंगा। तो उन्हें इजाजत दे दी गई। तो वो घोड़े पर बैठे बैठे यज़दगिर्द के पास पहुंच गए। यज़दगिर्द उस वक्त बैठा हुआ था एक बहुत बड़े तख्त पे अपने कोटियर्स के साथ, वहां दरबार लगा हुआ था।
تو اس نے جب دیکھا کہ یہ گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے ان کے سامنے آ گئے تو انہیں بہت غصہ آیا، کیونکہ ایسا ایکسپیرینس کبھی ان کے ساتھ ہوا نہیں تھا کہ کوئی آدمی ان کے ساتھ، کوئی آرڈنری آدمی ان کے ساتھ برابر کا معاملہ کرے. تو یزدگرد کو بہت غصہ آیا. اس نے کہا کہ ایک مٹی کا ٹوکرا لاؤ اور ان کے سر پر رکھ دو اور انہیں محل سے نکال دو. تو واقعتاً ایک مٹی کا ٹوکرا لایا گیا اور وہ حضرت عاصم بن عمرو کی سر پہ رکھ دیا گیا اور وہ اسے لیے چلے آئے اور پہنچے اپنے جنرل سعد بن ابی وقاص کے پاس. تو حضرت سعد ٹینٹ میں تھے تو انہوں نے وہ مٹی کا ٹوکرا ٹینٹ کے آگے لا کے رکھ دیا. تو حضرت سعد جب نکلے اور انہوں نے مٹی کا ٹوکرا دیکھا تو یہ کہہ سکتے تھے حضرت عاصم بن عمرو سے کہ تم بڑے بیوقوف ہو، مٹی لیے چلے آ رہے ہو، وہاں سے مٹی ان کے سر پہ پھینک دیتے. یہ کیا سینس ہے اس بات کا کہ تم وہاں سے مٹی لیے چلے آ رہے ہو؟ لیکن حضرت سعد نے ایسا نہیں کہا. حضرت سعد نے کہا اب شروع، یعنی اٹس اے گڈ ٹائڈنگ، یہ تو بہت بڑی خوشخبری ہے. واللہ قد عطانا اللہ تقالید ملکہم، یعنی خدا نے ان کے ملک کی کنجیاں ہمیں دے دی. کیونکہ وہ جو مٹی کا ٹوکرا تھا، وہ جو مٹی تھی وہ ملک ایران کی مٹی تھی، تو وہ پورے ملک ایران کو سمبلائز کر رہی تھی. اس لیے حضرت سعد نے کہا کہ اس بادشاہ نے تو اپنے ملک کو ہمیں خود دے دیا. تو یہ ایک بہت بڑی بات حضرت سعد نے کہی، انہوں نے نیگیٹو ریاکشن نہیں دیا. تو اگر جو صحابی حضرت عاصم بن عمرو گئے تھے، اگر وہ غصہ ہو جاتے اس وقت جب ان کے سر پر ٹوکری رکھی تھی مٹی کی، تو وہاں پر ایک شیطان تھا ان کے پاس، وہ ان سے کہہ رہا تھا کہ یہ تو تمہاری بے عزتی ہے، یہ اسلام کی بے عزتی ہے، کیونکہ تمہارے سر پہ مٹی کا ٹوکرا رکھ دیا گیا ہے، اس کو پٹک دو یہیں پر. تو اگر حضرت عاصم بن عمرو بھڑک جاتے اور وہیں پر مٹی کا ٹوکرا پٹک دیتے تو شاید یزدگرد انہیں قتل کر دیتا اور وہ واپس نہیں آ پاتے، اور ہسٹری میں یہ پورا انسیڈنٹ جو اتنا امپورٹنٹ انسیڈنٹ ہے یہ ان نون رہ جاتا. لیکن حضرت عاصم بن عمرو نے شیطان کی کاؤنسلنگ کو وہاں ایکسپٹ نہیں کیا، انہوں نے اینجل کی کاؤنسلنگ کو ایکسپٹ کیا کہ تم صبر کر لو. تو انہوں نے صبر کیا اور واپس لے کر آئے حضرت سعد کے پاس اس مٹی کے ٹوکرے کو، اور حضرت سعد نے اتنا ونڈرفل ایکسپلینیشن دیا کہ ان لوگوں کو ایک نیا حوصلہ ملا، ان لوگوں کی پرسنالٹی پازیٹیو پرسنالٹی بن گئی، اور نئے حوصلے کے ساتھ وہ سب آگے بڑھے اور انہوں نے پورے ایران کو کانکر کر لیا، پورے ایران کو فتح کر لیا. تو یہ میریکل ہوتا ہے التانی کے طریقے کو اختیار کرنے کا، یعنی ٹو پروسیڈ انہریڈلی. اینجل کی کاؤنسلنگ ہوتی ہے یہ. اور دوسری طرف ہوتا ہے شیطان کا طریقہ، یعنی ٹو پروسیڈ ہریڈلی. شیطان کے طریقے کو اگر ہم فالو کریں گے تو ہمیشہ ریزلٹ کاؤنٹر پروڈکٹیو رہے گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی سے ہمیں یہی لیسن ملتا ہے کہ ہمیں پروسیڈ کرنا ہے انہریڈلی، یعنی بہت ہی کاشیسلی پروسیڈ کرنا ہے. ہر سچویشن میں ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم اینجل کو فالو کر رہے ہیں یا ہم شیطان کو فالو کر رہے ہیں. تو آج کے لیے صرف اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اور واقعات پیش کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ہر صبح ای ٹی وی اردو کی خوشبو سے مہکے آپ کا گھر آنگن. مانگنے والے مانگ خدا سے. روحانی کیفیت سے سرشار قوالیوں کا حسین گلدستہ. پروگرام محفل سما روزانہ صبح 4:30 بجے. قرآن ہمیں ایک بہت بڑی چیز دیتا ہے، وہ ایک کرش، حوصلہ. پر امید زندگی کا سفر. پروگرام رہنمائے زندگی ہر پیر تا جمعرات صبح 5 بجے. تلاوت قرآن ما ترجمہ. پروگرام فرمان الہی ہر جمعہ تا اتوار صبح 5 بجے. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. مسجد الحرام مکہ مکرمہ سے نماز فجر کے روح پرور مناظر. پروگرام نماز فجر روزانہ صبح 5:30 بجے. پروگرام نوائے سروج
रोजाना सुबह 6 बजे। तो बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ETV उर्दू बहारे सुबह। का जायका पीर का जो ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम नाज़रीन आदाब, मैं हूं सना। ITV न्यूज में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले खबरनामे की सुर्खियां। टैक्स निजाम में सुधार के रामदेव के मुतालबात को मोदी ने किया तस्लीम। दिल्ली की रैली में मोदी ने नहीं जिक्र किया वजीर आजम के हमले का। दिल्ली की वजीर राखी बिरला की गाड़ी पर हमला, राखी महफूज, सिक्योरिटी लेने से किया इनकार। बीजेपी के वजारत आजमा के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी का कहना है कि मुल्क में मौजूदा टैक्स का निजाम आम आदमी पर बोझ बन गया है, लिहाजा इसमें इस्लाह की जरूरत है। नरेंद्र मोदी दिल्ली में बाबा रामदेव के साथ एक बड़ी रैली में शामिल हुए। नरेंद्र मोदी ने बाबा रामदेव की शर्त तस्लीम करते हुए मुल्क के बाहर रखा काला धन भी वापस लाने का यकीन दिलाया। अन्य राजनाथ सिंह जी हमारे मध्य में, उनका भी हम अभिनंदन करते हैं पूरे सदन की ओर से। पूज्याचार्य जी, भाई राकेश जी संगठन की ओर से उनका अभिनंदन कर रहे हैं। ये टैक्सेशन सिस्टम सामान्य मानव के जीवन पर बोझ बनी हुई है। अफसरशाही की लगाम बढ़ती चली जाती है। उसमें एक नए तरीके से देख करके रिफॉर्म लाने की समय की मांग है और भारतीय जनता पार्टी गंभीरतापूर्वक इस विषय पर काम कर रही है। अपनी हर रैली में वजीर आजम को निशाना बनाने वाले नरेंद्र मोदी ने बाबा रामदेव की रैली में वजीर आजम का नाम नहीं लिया। ये उम्मीद की जा रही थी कि वो वजीर आजम के इस बयान पर जरूर तबसरा करेंगे, जिसमें उन्होंने कहा था कि नरेंद्र मोदी का वजीर आजम बनना मुल्क के लिए तबाहकुन होगा। नरेंद्र मोदी ने अपने ऊपर लगने वाले इल्जामात का सरसरी तौर पर जिक्र करते हुए कहा कि जब वो पीछे मुड़कर देखते हैं तो सोचते हैं कि ये मुल्क और उसके लोग कितने अजीम हैं, जिन्होंने एक चाय वाले को अपने कंधों पर उठा लिया। नरेंद्र मोदी को मैं मामूली प्रधानमंत्री नहीं देखना चाहता। आज से देखिए, हमारे दिल्ली के वजीर राखी बिरला के गाड़ी पर नामालूम अफराद ने पत्थर फेंके, लेकिन खुशकिस्मती से राखी बिरला का कोई चोट नहीं लगी। वाकया मंगलपुरी इलाके में हुआ, जहां वो एक मंदिर में दर्शन के लिए गई थी। जिस वक्त उनकी गाड़ी पर पत्थर फेंके गए, वो गाड़ी में आगे की सीट पर बैठी हुई थी। दिल्ली हुकूमत की 26 साला वजीर खातिन व बहबूद इत्फाल राखी बिरला इस हमले के बाद भी किसी किस्म की सिक्योरिटी लेने से इनकार कर रही हैं। उन्होंने मकामी पुलिस स्टेशन में अपनी गाड़ी पर हमले की शिकायत दर्ज करा दी। आप और बीजेपी ने इस वाक़े की मजम्मत की है। आज से मेरी विधानसभा आर ब्लॉक में एक मंदिर है, संतोषी माता मंदिर, उसके पास हुआ है। अच्छा, तो जो आपकी कॉन्स्टिट्यूएंसी? हाँ, मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी मंगोलपुरी थाने में। मंगोलपुरी थाने में केस दर्ज करा दिया और हमें नहीं पता किसने मारा है, क्यों मारा है, किस लिए मारा है, क्या उसकी इंटेंशन थी। जो भी जिसकी इंटेंशन हो, भगवान उसका भी भला करे और जनता का भी भला करे, और हम तो निकले ही सेवा करने के लिए। बहुत बड़ी बात नहीं है, ऐसा तो बहुत नॉर्मल है।
اور اس سے زیادہ کوئی گھبرانے کی بات نہیں, کوئی ہتاہت نہیں ہے, کسی کو چوٹ نہیں آئی. دربھاگیہپورن یہ رہا کہ جس ویکتی نے کیا وہ اندھیرے کا اور بھیڑ کا لابھ اٹھا کے وہیں کہیں گم ہو گیا, بھاگ گیا, پر کوئی چنتا کی بات نہیں ہے. اور ہمارا تو یہ ماننا ہے کہ اس میں سرکشا کو لے کے بھی زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت ہمیں لگتا ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ راکھی مضبوط دل سے ہیں. انہوں نے ابھی بھی کہا بھی ہے کہ نہیں, اسے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس چھوٹی سی گھٹنا کی وجہ سے مجھے سرکشا انتظامات اپنے اور مضبوط کر دینے چاہیے یا لینے چاہیے سرکشا انتظامات, اس کی بھی ضرورت نہیں ہے. حملہ ہوا ہے کسی بھی مادھیم سے کسی بھی سنستھا ویکتی کے دوارا, وہ نندنیہ ہے. کوئی بھی کسی بھی پارٹی کا ہو, ایک ہمارے منتری ہیں, ان پر کسی بھی طرح کا اس پرکار کا اٹیک ہونا, ہم اس کی گھور نندا کرتے ہیں. عام آدمی پارٹی قومی سیاست میں غوطہ لگانے کے لیے تیار ہے. پارٹی قومی سطح 10 سے 26 جنوری تک رکنیت سازی کی مہم چلائے گی. میں بھی عام آدمی پارٹی مہم کی قیادت گوپال رائے کریں گے. عام آدمی پارٹی کے لیڈر یوگیندر یادو نے مجلس عاملہ کی میٹنگ کی اختتام کے بعد میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی میں دہلی اسمبلی انتخابات میں ملی شاندار جیت سے نیا جوش, نیا ولولہ پیدا ہوا ہے اور قومی سطح پر عام آدمی پارٹی کو امید کی نئی کرن کے طور پر دیکھ رہی ہے. تاریخ سے لے کے 26 جنوری تک پارٹی پورے دیش میں بھی عام آدمی ابھیان چلائے گی, جس میں ہم لاکھوں لاکھ لوگوں سے امید کریں گے کہ وہ آئیں اور پارٹی کے سدسیتا گرہن کریں. عام آدمی پارٹی بڑے پیمانے پر دیش کے زیادہ تر راجیوں میں ایک بڑی ماترا پر میں سیٹیں لڑے گی. سیٹوں کی سنکھیا ابھی طے نہیں کی گئی ہے. کیول اس کے دارالحکومت دہلی میں گھنے کہرے کے سبب رات میں زندگی کی رفتار تھم سی گئی. کہرے کے سبب بہت کم فاصلے تک بھی کچھ نظر نہیں آ رہا تھا. کہرے کی چادر نے پورے ماحول کو اپنی لپیٹ میں لے رکھا تھا. سڑک پر ٹریفک کی رفتار سست پڑی تو ہوائی خدمات بھی متاثر ہوئی. گھنے کہرے کی چادر نے بین الاقوامی ہوائی اڈے کو بھی لپیٹ میں لے رکھا تھا, جس کے سبب تقریباً 40 پروازوں کا شیڈیول گڑبڑا گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق کوہرا چھائے رہنے کا سلسلہ صبح 9 بجے تک جاری رہے گا. وسط اپریل میں لوک سبھا کے انتخابات ہو سکتے ہیں. ایسی خبریں مل رہی ہیں کہ 5 سے 6 مرحلوں میں عام انتخابات کا انعقاد کیا جا سکتا ہے اور آخری مرحلہ مئی کے اوائل میں ہو سکتا ہے. ذرائع کے مطابق فروری کے اواخر میں یا پھر مارچ کے اوائل میں الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخوں کا اعلان کر سکتا ہے. سال کے آغاز کے ساتھ ہی عام انتخابات کی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی ہے. سیاسی جماعتوں کے ساتھ ساتھ الیکشن کمیشن نے بھی عام انتخابات کی تیاریوں میں تیزی لائی ہے. ایسا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وسط اپریل میں لوک سبھا انتخابات منعقد کیے جائیں گے. الیکشن کمیشن نے اس ضمن میں ابھی تک کوئی سرکاری اعلان جاری نہیں کیا ہے. ذرائع کے مطابق فروری کے اواخر میں یا پھر مارچ کے اوائل میں الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخوں کا اعلان کر سکتا ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ لوک سبھا انتخابات 5 مرحلوں میں منعقد کیے جائیں گے جو وسط اپریل سے لے کر مئی کے اوائل تک چلیں گے. لوک سبھا انتخابات کے دوران ہی آندھرا پردیش، اڈیشہ اور سکم کے اسمبلی انتخابات کا انعقاد کیا جا سکتا ہے. ذرائع کے مطابق پورے انتخابی مرحلے میں 1,10,00,000 سیکیورٹی اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا. ذرائع کا کہنا ہے کہ مختلف ریاستوں کے چیف الیکٹورل آفیسرز متعلقہ ریاستوں کے ڈی جی پیز سے ملاقات کر کے ریاستی پولیس فورس کی تعیناتی کے امور پر بات چیت کر رہے ہیں. بتایا جاتا ہے کہ ان امور کے بعد مرکزی الیکشن کمیشن مرکزی داخلہ سیکرٹری سے ملاقات کر کے مرکزی فورسز کی تعیناتی کے معاملے پر تبادلہ خیال کرے گا. الیکشن کمیشن کے مطابق پولنگ کے انتظام میں 55 لاکھ سول سرونٹس کی خدمات لی جائیں گی. بتایا جاتا ہے کہ پولنگ اسٹیشنوں کے مقامات کا تعین کرنے کے لیے الیکشن کمیشن مسلسل کام کر رہا ہے. بتایا جاتا ہے کہ ملک بھر میں لوک سبھا انتخابات کے لیے 8 لاکھ پولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے. ملک میں فی الحال 80 کروڑ ووٹرز ہیں. کمیشن کے مطابق فی الحال 12 لاکھ الیکٹرانک ووٹنگ مشینیں تیار ہیں، جبکہ فروری کے وسط تک
مزید 2.5 لاکھ مشینوں کے تیار ہونے کی توقع ظاہر کی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق عام انتخابات کی تاریخوں کے اعلان سے قبل حکومت پارلیمنٹ کا اجلاس طلب کر سکتی ہے، جس میں عبوری بجٹ کے علاوہ انسداد بدعنوانی اقدامات سے متعلق بلوں کو منظور کرا سکتی ہے۔ قابل غور بات ہے، موجودہ پارلیمنٹ کی میعاد 1 جون کو ختم ہونی ہے اور آئین کے مطابق 31 مئی تک نیا ایوان تشکیل پانا ہے۔ 5 برس قبل الیکشن کمیشن نے 2 مارچ 2009 کو لوک سبھا انتخابات کی تاریخوں کا اعلان کیا تھا۔ بیورو رپورٹ، ETV نیوز۔ وقت فی الحال ایک چھوٹے سے وقفے کا، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں خبرنامے کے ساتھ۔ اورنگ آباد میں واقع درگاہ حضرت نظام الدین کلیمی چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی کیا ہے تاریخی اہمیت؟ دیکھیے پروگرام بارگاہ عقیدت میں بدھ کی رات 8:30 بجے اور جمعہ دوپہر 2:30 بجے صرف ETV اردو پر۔ نئے احساسوں سے جڑے نئے رشتے بکھیریں گے رنگ۔ زندگی لائف سیزن 5 اتوار دوپہر 12 بجے اور سنیچر دوپہر 12:30 بجے۔ خبرنامے میں پھر ایک بار آپ کا خیر مقدم ہے۔ ملک کے پہلے ہیوی ڈیوٹی راکٹ لانچر GSLV کو آندھر پردیش کے سری ہری کوٹا سے کل شام 4:18 پر داغا گیا۔ اس راکٹ لانچر کی خاص بات ہے کہ اس میں دیسی ساختہ کرائیوجینک انجن لگایا گیا ہے۔ صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے اسرو کے سائنسدانوں کو اس کامیابی پر مبارکباد دی۔ خلائی شعبے میں ہندوستان کو ایک اور کامیابی ملی ہے۔ انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن نے آندھر پردیش کے سری ہری کوٹا میں واقع ستیش دھون اسپیس سینٹر سے GSLV D5 کو خلا میں داغ دیا۔ اس راکٹ لانچر کی خاص بات یہ ہے کہ اس میں دیسی ساخت کے کرائیوجینک انجن لگے ہوئے ہیں۔ اسرو کے مطابق سیٹلائٹ کے لانچ کیے جانے کے مقررہ 5 منٹ کے بعد سے کرائیوجینک انجن کارگر ہو گیا۔ اسرو کے مطابق اس راکٹ کی رفتار 8.5 کلومیٹر فی سیکنڈ ہے اور لانچ کے 17 منٹ بعد راکٹ لانچر نے GSAT-14 کمیونیکیشن سیٹلائٹ کو جیو سنکرونس ٹرانسفر آربٹ میں منتقل کر دیا۔ اس راکٹ لانچر میں کرائیوجینک انجن کے علاوہ روسی انجن بھی نصب ہے۔ GSAT-14 1982 کلو وزنی ہے۔ اسرو کو یہ راکٹ گزشتہ اگست ہی میں چھوڑنا تھا، لیکن ایک انجن کا ایندھن لیک ہو جانے کے سبب عین موقع پر مشن کو روکنا پڑا۔ اس قسم کے راکٹ داغنے میں سن 2010 میں ملی 2 ناکامیوں کے بعد GSLV کا یہ پہلا مشن ہے۔ GSLV 3 انجنوں والا راکٹ ہے۔ پہلا انجن سالڈ ایندھن اور دوسرا انجن سیال ایندھن سے چلے گا اور تیسرا انجن کرائیوجینک ہے۔ ہندوستان کے لیے اس راکٹ کی کامیابی کے ساتھ لانچنگ اس قسم کے راکٹ بنانے کی جانب ایک بڑا قدم ہے جو 4 ٹن تک بھاری بھرکم پے لوڈ خلا میں لے جانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ بیورو رپورٹ ETV نیوز۔ NCP سربراہ مرکزی وزیر زراعت شرد پوار نے آئندہ لوک سبھا انتخابات میں مقابلہ نہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ شرد پوار کا کہنا ہے کہ وہ اب اپنا سارا وقت پارٹی کے منصوبہ بنانے میں صرف کریں گے۔ شرد پوار نے ایسا بھی اشارہ دیا ہے کہ وہ راج سبھا کی رکنیت حاصل کر سکتے ہیں۔ قابل غور بات یہ ہے کہ مارچ کے مہینے میں راج سبھا کی کچھ نشستوں پر انتخابات ہونے ہیں۔ ایسے میں امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ شرد پوار مقابلہ کریں گے۔
مرکزی وزیر اقلیتی امور کے رحمان خان نے مسلمانوں کے لیے سیاسی ریزرویشن کی حمایت کی ہے۔ رحمان خان کا کہنا ہے کہ